हम्म यही कैसे पता चला कि यही है? तो वो बीसी कर Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, students, this is a functional English class. Yesterday we talked of the history of English language, and today we are to start with some more things about language, and then we are to go towards our syllabus. First, कुछ चीज़ें आपको बता दूं कि लैंग्वेज कहाँ से स्टार्ट होती है और आपको इसमें लैंग्वेज को एक्वायर करने के लिए क्या करना होगा, और जो नेटिव स्पीकर्स होते हैं वो इतनी इजीली को लैंग्वेज किस तरह से उसके साथ फेमिलियर होते हैं, वो हमें इतना प्रॉब्लम क्यों आता है इंग्लिश में जबकि वहाँ के एक बच्चे को भी ये प्रॉब्लम नहीं है। तो ये कोई ऐसी कोई कॉम्प्लेक्स चीज़ नहीं है। बेसिकली ये है कि जिस जगह पे भी कोई आदमी कहीं भी रह रहा हो, बेस उसकी मदर टंग है, जिसे हम मादरी ज़बान कहते हैं। तो मदर टंग, इसको फर्स्ट लैंग्वेज भी कहते हैं। इसमें किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं आता। प्रॉब्लम इसलिए नहीं आता कि वो नेचुरली उस लैंग्वेज को सीख रहा होता है और शुरू से उसके साथ फेमिलियर होता रहता है। अब आप देखें कि हमारे यहाँ कई दफ़ा लोग कहते हैं चाइनीज़ लैंग्वेज है ना, वो तो बड़ी टफ लैंग्वेज है, इंग्लिश कंपैरेटिवली ज़रा ईजियर लैंग्वेज है। अब ये हम किस बेस पे ये राय अपनी दे रहे होते हैं? एक्चुअली इंग्लिश से हम देखें फेमिलियर कब से हैं। आप जब स्कूल भी नहीं जाते थे, इंग्लिश के बहुत सारे वर्ड्स उस वक्त भी आप बोलते थे, इंग्लिश के वर्ड्स आपको सिखाए जाते थे। चीज़ें छोटी छोटी कहा जाता है, जैसे अपने शूज़ पहन लो, हैंड्स और फेस वॉश कर लो, ये सोप मुझे पकड़ाओ, या अब ये क्या चीज़ें हैं? ये तो आप इंग्लिश से फेमिलियर थे शुरू से। अब आप इस लेवल पे आके, इस एज में आके, जब आपको चाइनीज़ के साथ फेमिलियर होना पड़ता है, आप सुनते हैं जी चाइनीज़ जो है वो बहुत कॉमन एक लैंग्वेज बनती जा रही है, तो आप सोचते हैं कि मुझे चाइनीज़ कैसे आएगी। अब ये कोई ऐसी प्रॉब्लमेटिक बात नहीं है। होता यही है कि अगर चाइनीज़ जिस तरह हम अब देख रहे हैं, इंग्लिश आप देखते हो, हमें इंग्लिश ज़्यादा टफ लगनी थी और चाइनीज़ ईजी लगनी थी अगर हम स्टार्ट में चाइनीज़ पे लगे होते। इसलिए याद रखिए कि लैंग्वेज जो होती है ना, इसमें L1 और L2, ये दो चीज़ें आप देखते हैं लैंग्वेज में। लैंग्वेज लैंग्वेज में एक है L1 और एक है L2। L1 और L2। अब ये L1 L2 फर्स्ट लैंग्वेज और सेकंड लैंग्वेज, जो आपकी मदर टंग होती है उसको हम कहते हैं L1। मदर टंग के लिए आप देखें कोई भी लैंग्वेज हो, हम तीन तरह से किसी लैंग्वेज को सीख सकते हैं। अब देखें कि आप में से कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इस वक्त मौजूद हैं जिनकी मदर टंग पंजाबी थी, लेकिन वो उर्दू अच्छी बोलते हैं, बोल लेते हैं, अच्छी भली उर्दू बोल लेते हैं। कुछ ऐसे हैं जिनकी मदर टंग उर्दू थी लेकिन वो पंजाबी अच्छी भली बोल लेते हैं। अब ये कैसे हो गया कि एक तो थी मदर टंग, अगर पंजाबी से स्टार्ट लिया तो पंजाबी मदर टंग थी, वो आपकी बड़ी एक इजीली आपने उसको ग्रैब कर लिया, अक्वायर कर लिया, आप वो लैंग्वेज बोलने लग गए। अच्छा, दूसरी चीज़ जो आपको कोई लैंग्वेज में आपको प्रोफिशिएंट बना सकती है वो होता है कोई इन्वायरमेंट। जिस इन्वायरमेंट में आप जाते हैं, उस इन्वायरमेंट में जो लैंग्वेज बोली जा रही होती है, वो लैंग्वेज आप भी इजीली बोलना शुरू कर देते हैं वहाँ पे। उतना इजी तो नहीं होता जितना ये मदर टंग में है, बहरहाल फिर भी
اس چیز سے زیادہ ایزی ہے کہ جیسا ہمارے یہاں لینگویج سینٹرز بن جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں انگلش امپروو کرنی ہے، کسی لینگویج سینٹر میں ایڈمیشن لے لیا. اب وہاں پہ چونکہ آپ کیا کرتے ہیں، وہ سامنے مشینز کے بیٹھتے ہیں اور کوئی چیز سن لی، کوئی بول لی، کچھ تھوڑا بہت آپ اس سے فیملیئر ہوتے ہیں. لیکن آپ کے اصل میں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اگر آپ نے پنجابی لینگویج سے سٹارٹ لیا تھا، مدر ٹنگ پنجابی تھی، تو اردو لینگویج آپ کو کیسے آئی؟ اردو لینگویج آپ دیکھیں کسی لینگویج سینٹر پہ جا کے آپ نے نہیں سیکھی. آپ نے کیا کیا ہے کہ ایسے انوائرمنٹ میں جہاں پہ اردو لینگویج چل رہی تھی اس کے اندر آپ رہے ہیں، اس میں آپ نے بولنا شروع کر دیا. اسی طرح سے اگر اردو مدر ٹنگ تھی تو پنجابی لینگویج آپ نے ایسے ہی بولنا شروع کر دی ہے اپنے انوائرمنٹ میں دیکھ کے. تو دو چیزیں ہو گئی. ایک تو یہ کہ whenever some language is your mother tongue, that becomes quite easy for you to speak that language because this is your mother tongue. You might have seen many times when the people are speaking, they follow the right accent of their mothers. وہ جو مدر بول رہی ہوتی ہیں وہ والا یہ بول جاتے ہیں، جو فادر بول رہے ہوتے ہیں ایون اس میں بڑی ویریشن ہوتی ہے، وہ بات نہیں بنتی. اب میں نے یہ دیکھا ہے، میں اپنے بچوں کی اگر آپ کو بتاؤں کہ آپ خود اس طرح کی لینگویج کی چیزیں جج کر سکتے ہیں کہ میں اگر کوئی ورڈ جس میں رے کی ساؤنڈ آتی ہے نا، جیسے یہ نا کہ کرنا، اب کرنا آپ سن سکتے میرا رے کتنا کلیئر اس میں سن رہا ہے. نہیں میرے بچے بولتے ہیں وہ کرنا، پتہ نہیں مجھے سمجھ نہیں آتی وہ کرنا سا کیسے بول جاتے ہیں، اندر رے بھی ہوتی ہے لیکن وہ مجھ سے تو نہیں بولی جاتی. وہ میں نے غور کیا تو ان کی مدر اس طرح بولتی ہیں، تو جو ان کی مدر بولتی ہیں وہی بچے بھی ایزیلی وہی کچھ بول جاتے ہیں. یعنی اتنا ایزی ہو جاتا ہے اگر کوئی مدر ٹنگ ہو. اور میرے لیے وہی ورڈ جو ابھی تک میں اس کو پرناؤنس نہیں کر پا رہا کہ کس طرح پرناؤنس کرتے ہیں اس کو، کیونکہ میری مدر ٹنگ میں یہ شامل نہیں تھا. تو اس طرح سے کوئی بھی لینگویج ہو، یہ تو نہیں کہ ایک لینگویج کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ پرننسیشن آ جاتی ہے ڈفرینٹ ورڈز کی، وہ اس میں ایسی چینجز آتی ہیں. ایک کیا ہے کہ آپ کوئی بھی لینگویج ہو، جب آپ کسی لینگویج کو اپنی مدر ٹنگ کے طور پہ اپنی مدر سے ریسیو کر لیتے ہیں تو وہ نیچرلی آپ اس لینگویج سے فیملیئر ہوتے ہیں اور بہت ایزیلی آپ اس لینگویج کو بول جاتے ہیں. دوسری میں نے بتایا آپ کو انوائرمنٹ ہوتا ہے. جیسے میں نے اب پنجابی لینگویج اپنی مدر سے سیکھی، میری مدر ٹنگ پنجابی ہے. اردو کیسے بول لیتا ہوں میں؟ اردو ہے اس انوائرمنٹ میں، انوائرمنٹ کے اندر جہاں پہ اردو تھی، اردو بولنے والے لوگ تھے، کلاسز ہیں اور ادھر ادھر لوگ جن میں اٹھنا بیٹھنا آپ کا ہوتا ہے، کوائٹ ایزی ہے آپ کے لیے کہ آپ وہ لینگویج بھی سیکھ جاتے ہیں. گو کہ وہ جو مدر ٹنگ کی طرح کی بات ہے وہ نہیں بنتی، فرق رہ جاتا ہے کہیں نہ کہیں، لیکن پھر بھی بہرحال بہت اچھی طرح سے آپ اس لینگویج کو اس کے ساتھ فیملیئر ہو کے اس میں آپ انگلش یا کوئی بھی لینگویج ہو اس کو بول جاتے ہیں. تیسری چیز جو ہے جو آپ کو لینگویج سکھا سکتی ہے وہ کیا ہے کہ آپ اس انوائرمنٹ میں تو نہیں ہے، نہ ہی آپ کی مدر ٹنگ ہے، پھر اس کے لیے اس طرح کا انوائرمنٹ ہم کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس میں پھر ڈفرینٹ لوگوں نے ڈفرینٹ تھیوریز پریزنٹ کی ہیں کہ کس طرح سے لوگوں کو لینگویج سکھائی جائے. ہمارے ہاں اگر آپ دیکھیں، ہاں ایک بات یہ رہ گئی، L1 جو میں نے یہاں پہ لکھا L1 مدر ٹنگ ہے. مدر ٹنگ کے بعد جتنی بھی لینگویجز ہیں وہ چاہے آپ ایک لینگویج ہو، دو ہوں، تین چار پانچ جتنی بھی ہوں، وٹ ایور دے آر، وہ آپ ان کو L2 ہی کہیں گے. اب میرے لیے جیسے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پنجابی جو لینگویج ہے میری L1 ہے، اردو میرے لیے L2 ہے، انگلش بھی L2 ہے، کوئی بھی عربک کوئی بھی لینگویج جو سیکھنے کی کوشش کریں گے وہ L2 ہوگی. اچھا یہ تو ہو گیا کہ ہم لینگویجز L1 اور L2. L1 مدر ٹنگ ہے وہ ایزیلی ہم بول سکتے ہیں، باقی ساری L2 میں چلی جائیں گی. اچھا اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ لینگویج میں آپ کہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں، لینگویج کی سکلز کیا ہیں بیسک، یہ دیکھیں. بیسک لینگویج سکلز یہ 4 ہیں. 1 لسننگ، 2 speaking, 3 reading, 4 writing. کوئی بھی لینگویج ہو اس میں بیسک 4 skills ہیں. And you can see, you can have a look at a little kid. Maybe the kid is just 2 months, 3 months, 4 months, 6 months, 1 year, whatever.
اب آپ لوگ کیا کرتے ہیں, وہ چھوٹا سا بچہ جو کچھ منتھس کا ہے اس کو اٹھا کے اس کے ساتھ باتیں شروع کر دیتے ہیں. اسے آپ کہتے ہیں کیوں رو رہے ہو, کس نے مارا ہے, آؤ تمہیں باہر لے چلوں, آؤ تمہیں اوپر لے چلوں, چلو ہم گیٹ کھول کے آتے ہیں, وہ دیکھو گاڑی گزر گئی. اب یہ اس کو کیا بتا رہے ہیں آپ؟ And you people know that he doesn't understand even a single word. But it's quite natural that the baby's listening process has started. Listening skill उसकी वहीं से शुरू हो जाती है. जब आप उससे बातें कर रहे हैं वो सुनता रहता. अब हमारा जो प्रॉब्लम बहुत बड़ा ये है कि हम, अब आपसे पूछा जाए कि इनमें ये जो हमने 4 स्किल्स लिखी हैं, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग, इसमें टफेस्ट स्किल कौन सी है? और ज़्यादातर लोग इसमें आंसर ये देते हैं कि इसमें स्पीकिंग सबसे टफ है. हालांकि स्पीकिंग टफ नहीं है, सबसे टफ जो इसमें वो राइटिंग है. इसकी क्या रीज़न है? देखिए, आप लिसनिंग से स्टार्ट करते हैं. नेचुरली मैंने कहा जैसे एक बच्चा जो ना वो सुनता है उसके बाद बोलना शुरू कर देता है. तो टफ कहाँ पे, इतना टफ होता तो वो कैसे कर लेता? और अगर राइटिंग इससे इजी होती तो पहले वो राइटिंग कर लेता लिसनिंग के बाद. ऐसा नहीं है. दिस इज अ सॉर्ट ऑफ नेचुरल प्रोसेस इन विच यू स्टार्ट लैंग्वेज विद लिसनिंग. So we say language starts with the ear, not with the tongue. We never say that the language starts with your tongue. It begins with your ears. So language starts with the ear. कान से स्टार्ट होगी. वो बच्चा अब सुनता रहता है. फिर एक वक्त आता है when the little babe joins the sounds that it's been listening to. So बहुत सारी sounds ये सुनी है, सुनता रहा. A day comes when the little babe starts producing some of the sounds that it has already heard. अब उसमें जो उसने साउंड सुनी है उनको बोलता है, जॉइन करता है. वो क्या कहता है? You might have seen many times a little babe just utters the word mama. Why not something else? Why doesn't it say uncle, bhai, apa, api? Why doesn't it say so? अब ये देखना कि इसकी क्या रीजन है कि वो बच्चा जो बोल नहीं सकता था बोलना शुरू किया, तो मामा क्यों जो स्टार्ट में बोलना शुरू कर देता है? इसकी रीजन असल में ये है कि उसने लिसनिंग से लैंग्वेज को लिया है. लिसनिंग में उसके सामने जो जो साउंड उसके ईयर्स में आती रही वो उनको सुनता रहा. अब मामा का वर्ड इतना ज्यादा उसके सामने यूज हुआ है. अब एक तो ना कि उसके बहन भाई, अब हो सकता वो बच्चा ही घर में बड़ा हो, बहन भाई कोई भी ना हो कहने वाला, लेकिन मामा खुद ही माशाल्लाह कोई मौका जाने नहीं देती. हर बात में तो मामा होती हैं. मामा तुम्हें नए कपड़े कपड़े पहनाएंगी, मामा तुम्हें नहलाएंगी, मामा तुम्हें ऊपर लेके जाएंगी, मामा तुम्हारे लिए ये बनाएंगी, मामा तुम्हें ये करेंगी. अब ये क्या है? मामा का वर्ड उसने इतना सुना हुआ है कि वो मामा का वर्ड बोलना शुरू कर देता है. अब ये कुछ इजी भी उसके लिए होता है कि वर्ड्स और भी सुने होते हैं. एक तो ये कि सुना ज्यादा होता है, दूसरा ये कि वो लिप्स को जॉइन करके ये वर्ड बोलना उसके लिए बड़ा इजी होता है, वो बोल जाता है. तो लिसनिंग जो है ना, इसके बाद हम स्पीकिंग पे आते हैं. तो वो बच्चा जिसने लिसनिंग कुछ की होती है वो स्पीकिंग पे आ जाता है. उसके बाद आती है रीडिंग. रीडिंग क्या चीज़ है कि बच्चा, आप देखें कि जब वो थोड़ा सा इस काबिल हो जाता है कि आप देखते हैं कि इनको इसको ना कुछ चीज़ें समझ में आना शुरू हो जाती हैं. हमें कई दफ़ा दोस्त कहते हैं कि बच्चों को वो नूरानी कायदा हमने घर में पढ़ाना शुरू करना है, जो किस एज में स्टार्ट करवाएं? तो मैं तो उन्हें कहता हूँ 4 साल से स्टार्ट करवाएं. अच्छा, अब 4 साल से पहले का मैं क्यों नहीं कह देता? बच्चा 4 साल में ही जाके तकरीबन, है ना, देखिए कुछ एक्स्ट्रॉर्डनरी केसेस अलग हैं, लेकिन नॉर्मली क्या है कि 4 साल में जाके ना बच्चा कुछ कुछ फेमिलियर होता है ऐसी चीज़ों के साथ. वो देख के कुछ ना कुछ शुरू कर लेता है, उसे कुछ समझ आनी शुरू होती है, पढ़ लेता है देख के. वरना करने को तो ज़ाहिर है बच्चे तो 3-3 साल के भी स्कूल जा रहे होते हैं, कुछ ना कुछ वो भी कर ही जाते हैं. लेकिन अच्छी जो एज है जिसमें वो बच्चा समझ लेता है चीज़ों को, वो 4 ईयर्स से स्टार्ट होता है. अच्छा, अब वो उसे आप एक प्राइमर देते हैं. प्राइमर कहते हैं कायदे को, PRIMER, प्राइमर. अब वो कायदा लेके वो उसमें शुरू कर देता है. अब उसमें वो ABC हो, अलिफ बा ता सा हो, या अलिफ बे पे ते हो, वो उसमें से स्टार्ट करता है रीडिंग. उसके बाद फिर आती है राइटिंग. जब बच्चा कुछ इन चीज़ों को देख लेता है, उसका दिल चाहता है मैं लिखूं. वो उनको उसने जो लिखा होता है, आपने देखा हो अलिफ ही वो इतना बड़ा लिख जाता है, उसे ना पता होता है ये अलिफ है, ना पता होता है ये वन है, क्योंकि उसने वन भी देखा है, अलिफ भी देखा है. वो उसका कि फिर लाइंस इधर उधर लगाना शुरू कर देता है. तो नेचुरली वी स्टार्ट फ्रॉम लिसनिंग.
and then we go up to writing. So we can say that writing is the toughest skill in any language, not just in English. ہم یہ صرف انگلش کی بات نہیں کر رہے. Whatever the language is, whenever you deal with some language, listening is the base and writing is on top. And this is the most difficult skill to acquire. اب یہ ٹف کیوں ہو جاتی ہے؟ سٹارٹ میں جب آپ صرف کچھ چیزیں لکھ رہے ہوتے ہیں نا، بچہ جہاں سے سٹارٹ لیتا ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس کو کہتے ہیں orthography. orthography جسٹ یہ جو آپ ٹرانسکرائب کرتے ہیں، کچھ بھی لکھتے ہیں، اے لیٹر کس طرح لکھا جاتا ہے، بی کس طرح بنتا ہے، سی کس طرح بنتا ہے، یہ جسٹ orthography ہے. لیکن ہم نے تو جانا ہوتا ہے کریٹو رائٹنگ پہ. تو کریٹو رائٹنگ تک پہنچتے پہنچتے ہمیں بہت سارے رولز چاہیے ہوتے ہیں. دیکھیں ہمیں آئیڈیاز بھی نئے نئے چاہیے، ہمیں گرامر بھی چاہیے، اسپیلنگ بھی چاہیے، پنکچویشن بھی چاہیے. یہ چیزیں ہیں، یہ ٹیکنیکل اسپیکٹس ہیں رائٹنگ کے. یہ سارے ہمیں اس وجہ سے یہ چیزیں ٹف ہو جاتی ہیں. آپ دیکھیں ایک چیز آپ لکھتے ہیں، ایک پیج آپ لکھتے ہیں، اس میں اتنی مسٹیکس نکل آتی ہیں کہ فل سٹاپ کا نہیں پتا کہاں پہ لگانا ہے. دیکھیں یہ جب بھی آپ لکھیں گے، ہمارے اسٹوڈنٹس جو یہاں پہ ہمارے پاس آتے ہیں، آج کل تو نہیں آ رہے، اللہ کرے جلدی کام یہ بھی سٹارٹ ہو جائے. آپ لوگ بھی میں کہتا ہوں اللہ کرے جلدی آنا شروع ہو جائیں، ہمیں خوشی ہوگی. اب ہوتا کیا ہے کہ یہاں بچے جب پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، انہیں ہم کہتے ہیں کہ فل سٹاپ ان کا لگا ہوا دیکھتے ہیں، حیران رہ جاتے ہیں کہ ابھی تک فل سٹاپ کا بچوں کو نہیں پتا ہوتا. یہ دیکھیں کہ سپوز آپ یہ سمجھیں کہ ایک سینٹنس جو ہے نا وہ ہم پہ جا کے ختم ہو گیا. اب وہ کیا کرتے ہیں؟ فل سٹاپ، یہ فل سٹاپ لگا دیا. دوسرا ہے وہ فل سٹاپ لگا رہا ہے، اس نے کیا کیا؟ یہ فل سٹاپ لگا دیا. دونوں غلط ہیں. یہ اوپر زیادہ چلا گیا، یہ دور زیادہ چلا گیا ہے. ایکچولی جو آپ کا فل سٹاپ یا کوما ہے نا، یہ نیکسٹ لیٹر کی طرح سے آپ نے نیکسٹ لیٹر کی طرح سے آپ لگائیں گے، اس کو اس طرح یوز کریں گے. یہ ہم، یہ آپ کا، یہ اصل میں نا یہاں پہ یہ بورڈز ہمارے اس طرح کے ہیں کہ تھوڑا بہت گڑبڑ کرتے رہتے ہیں ساتھ ہمارے. یہ میں دوبارہ لکھ کے آپ کو بتاتا ہوں، ہو سکتا ہے اس دفعہ صحیح لکھا جائے. نہیں، یہ پھر اوپر چلا جاتا ہے. میں اس کو اب ذرا نیچے رکھ کے لکھنے کی کوشش کرتا ہوں. چلیں اب ٹھیک ہو گیا. یہ دیکھیں ہم کے بعد جو میں نے فل سٹاپ لگایا، فل سٹاپ ایسے ہونا چاہیے. فل سٹاپ یا کوما ایسے ہم یوز کرتے ہیں ایز اف دے ور دا پارٹ آف دا ورڈ، ایز اف دے ور دا نیکسٹ لیٹر. اس طرح یوز کریں جس طرح سے ایک نیکسٹ لیٹر ہوتا ہے. دیکھیں اگر ہم کوئی ورڈ ہمارا ایم پہ ختم ہو رہا ہوتا، ہم نے سوچا کہ یہ سنگولر فارم میں ایس لگا دیں اس کے ساتھ، ٹھیک ہے نا؟ کس طرح سے کہ جس طرح آپ نے یوں سمجھا کہ کیم ورڈ ہے، کیم پہ آپ ختم کر رہے ہیں، کسی کا نہیں، کیمز کر دیں. وہ ایس تو ڈیفینیٹلی آپ اسپیس دے کے نہیں لگائیں گے، ایم کے ساتھ اسے لکھیں گے. اسی طرح سے آپ نے اس میں ان چیزوں کا خیال رکھنا. یہ ٹیکنیکل ایسپیکٹس ہیں رائٹنگ کے. اینی وے، تو یہ ہم نے تو جانا ہے کریٹو رائٹنگ تک. اس لیے رائٹنگ میں جو ٹفسٹ اسکل، کسی بھی لینگویج میں ٹفسٹ اسکل وہ رائٹنگ کی ہے. اچھا جی، اب اس میں یہ یاد رکھیں کہ یہ جو ہم نے 4 اسکلز لکھی ہیں، ان میں 2 ان پٹ اسکلز ہیں اور 2 آؤٹ پٹ اسکلز ہیں. ان پٹ اسکلز جو ہیں، ایک تو یہ جو لسننگ ہے، لسننگ ان پٹ اسکل ہے ہماری، ان پٹ اسکل. اور دوسرا اس میں ریڈنگ ہے، دیٹس آلسو این ان پٹ اسکل. ان پٹ سے کیا مراد ہے کہ یہ دونوں سکلز ہم جسٹ اس میں چیزیں دوسروں سے ریسیو کرتے ہیں. لسننگ میں ہم ود دا ہیلپ آور ایئرز ریسیو کرتے ہیں، اور ریڈنگ میں ود دا ہیلپ آور آئیز ہم چیزوں کو ریسیو کرتے ہیں. اب یہ دونوں ریسیو کرنے کے لیے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب اسپیکنگ آئے گی تو یہ آؤٹ پٹ اسکل بن جائے گی. آؤٹ پٹ اسکل، آپ نے دیکھا کہ کسی بھی آدمی کے بارے میں جب لینگویج کی بات ہوتی ہے، اس سے پوچھا جائے، کسی سے پوچھا جائے کہ اس آدمی کی یہ لینگویج کیسی ہے، کہتے ہیں بہت اچھی لینگویج ہے. اب وہ بہت اچھی لینگویج کہاں سے پتا چلتا ہے؟
डेफिनेटली या तो वो बोलेगा या वो लिखेगा, then you can say whether he's got proficiency in a language or not. यहाँ से आपको अंदाजा हो जाएगा। तो आप जब ये बात करते हैं लिसनिंग की, तो ये इनपुट है जो आप बाहर से चीजें आपके कानों में आती हैं और उसकी आउटपुट आप देते हैं स्पीकिंग। रीडिंग आपकी इनपुट स्किल है, उसकी आउटपुट है राइटिंग, ये आउटपुट स्किल है। IS stands for input skill and OS stands for output skill. अब कुछ इनपुट हो गई, कुछ आउटपुट हो गई। अच्छा, अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, अगर मैं आप लोगों से ये कहूं कि आप अपनी नोटबुक्स में एक सेंटेंस लिखें, सेंटेंस मैं आपको लिखवा देता हूं, वो लिखवाता हूं इस तरह। सपोज मैंने कहा कि अली एंड आई स्पीक इंग्लिश, इतना मैंने कहा जी कि आप लिखें। अच्छा, अब आप क्या करते हैं, आप लिख देते हैं सेंटेंस। अच्छा, उसमें अली का ए कैपिटल है, आई भी आपने कैपिटल लिखा, इंग्लिश का ई कैपिटल लिखा, फिर आगे आपने फुल स्टॉप लगा दिया। अब ये तो मैंने नहीं कहा था कि कैपिटल लेटर इनके कैपिटल करें और एंड का ए स्मॉल रखें, स्पीक का एस स्मॉल रखें, ये तो मैंने कहीं नहीं कहा, लेकिन आपने कैसे कर लिया फिर, जबकि हम ये कह रहे हैं कि इनपुट स्किल जो होती है वो लिसनिंग इनपुट हो तो उसकी आउटपुट स्पीकिंग बननी है। तो जब आउटपुट उसकी स्पीकिंग है, तो मैंने आपको एक सेंटेंस लिखवाया, आपने सुन लिया, तो आपने उसकी आउटपुट जो है वो राइटिंग की सूरत में कैसे दे दी। एक्चुअली वो जो आउटपुट आप दे रहे हैं वो आप लिसनिंग की आउटपुट नहीं दे रहे, आप एक्चुअली रीडिंग की आउटपुट दे रहे हैं, क्योंकि आपको रीडिंग में एक्चुअली उस रूल का पता है कि कैपिटल लेटर्स, आप कहते हैं कि हर बुक में मैंने ऐसे देखा है, फलां जगह पे भी ऐसे देखा, डिक्शनरी में भी ऐसे देखा, वो देखा आपने होता है। फुल स्टॉप लगाना वो आपने लगे हुए देखे फुल स्टॉप, इस वजह से जो आपने लिखा है सेंटेंस वो एक्चुअली आपने लिसनिंग की आउटपुट नहीं दी है, वो आउटपुट रीडिंग की है। हाँ, जो मैंने कहा था वो तो जस्ट एक कमांड थी, वो तो मैंने एक कमांड आपको दी है, लिखा आपने उस रीडिंग की बेस पे है जो आप पहले कर चुके हैं। तो इस तरह से ये दो इनपुट स्किल्स हैं और दो इसकी आउटपुट स्किल्स हैं। तो हमने कोशिश ये करनी है कि हमारी ये सारी की सारी स्किल्स पॉलिश हो जाएं। यहाँ पे ये लैंग्वेज की कुछ बेसिक बातें थी जो हमने करनी थी। आगे हमारा सिलेबस है जो हम आइंदा लेक्चर में इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे। लेकिन एक बात याद रखें कि ये तो ठीक है कि पेपर में लिसनिंग स्पीकिंग का कोई क्वेश्चन नहीं है, रीडिंग है आपने पढ़ लिया और राइटिंग है, और अभी तो राइटिंग भी आपकी प्रॉपर नहीं है AFC लेवल पे, इसमें तो सिर्फ आपने टिक ही करना है। लेकिन याद रखें, इफ यू वांट टू बिकम अ सक्सेसफुल प्रोफेशनल एज यू आर इंटेंडिंग टू, आप देखिए आपका दिल है कि मैंने एक प्रोफेशनल बनना है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह बनेंगे भी, लेकिन ये याद रखें कि आपने प्रोफेशनल बन के अब राइटिंग भी आपकी होगी, लेकिन कितनी जगहों पे आपकी स्पीकिंग भी काम आएगी। आपको एक अच्छा स्पीकर भी बनना है, और अच्छी स्पीकिंग क्या है कि आप क्रिएटिव भी हों, अच्छे एक्सेंट के साथ, अच्छी प्रोनाउंसिएशन के साथ इंग्लिश बोल सकें। और इस बात पे नहीं जाना कि ऐसे कैसे हो सकता है, मैं कैसे बोल सकता हूँ, नहीं, आप कर सकते हैं, क्वाइट इजीली आप कर सकते हैं। देखिए, हमें टीचर जो स्कूल में पढ़ाते थे, ये मैं आपको बस ये एंड पे कुछ चीज़ें सिर्फ ये जस्ट फॉर फन ये बताना चाह रहा हूँ, इसका सिलेबस से कोई कंसर्न नहीं है। ये देखना जरा कि हमारे टीचर ने हमें मैट्रिक में क्या क्या वर्ड्स पढ़ाए हुए हैं, ये देखना। अब ये कॉमन से वर्ड्स हैं। हमारे टीचर ने हमें इस तरह ये प्रोनाउंस करके बताए थे, ये नहीं कि इकट्ठे लिखे, जहाँ कहीं पे आगे थे वो। चॉकलेट को उन्होंने प्रोनाउंस किया था कोकोलेट, स्टेटस को उन्होंने प्रोनाउंस किया था स्टैचू, और सबसे मजेदार वर्ड था सफोकेट, इसको वो कहते थे सोफा सेट। और आज, अब तो बहुत अरसे गुजर गया, इसको अगर आप ये समझ रहे होंगे कि शायद वो मजाक में पढ़ाते, मजाक नहीं, वो रिवीजन भी जब करवाई तो उसको बेचारे इस तरह ही ये हमें करवाते करवाते ये प्रोनाउंस करते रहे। तो अगर मैंने ये वर्ड्स इस तरह के कोकोलेट और स्टैचू सोफा सेट उनसे सुने हुए हैं, तो बाद में भी ठीक की जा सकती है, इट्स
actually a matter of your interest. آپ کو انٹرسٹ اس میں پورا ہونا چاہیے. مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ پنجاب کالج میں تھا میں اس وقت. تو پی سی ڈبلیو جو ہے نا, ان کے ٹیچرز کی ایک وہ لینگویج ورک شاپ تھی, وہ 2 دن کی. ٹیچرز چونکہ وہاں پہ زیادہ اسٹرینتھ تھی, رومز اتنے بڑے نہیں ہوتے, وہ ویسے بھی لینگویج میں اتنی بڑی کلاسز نہیں ہوتی, تو وہ برحال کوئی 35-40 کر کے نا سب دو دفعہ میں نے کروایا تھا. اینی وے اس میں ایک ٹیچر نے کہا ایسے ہی, وہ کہنے لگی, سینئر ٹیچر تھی, کہنے لگی سر انگلش تو چلیں ہم جیسے تیسے بھی نا, وٹ ایور اٹ از وی ول اسپیک اینڈ وی کین اسپیک. اب کس طرح کی ہم بولتے ہو اپنی جگہ پہ, ہم کچھ نہ کچھ بول لیں گے. انگلش کی ہی ٹیچر تھی. کہنے لگی آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ جس طرح کی انگلش بولتے ہیں وہ انگلش ہمیں کب آئے گی. میں نے انہیں کہا کہ یہ تو انٹرسٹ کی بات ہے. میں کہا جی ہمارا تو بڑا انٹرسٹ ہے. ایک اور بھی تھی, ساتھ 2 ٹیچرس تھیں, کہتے ہیں ہمارا بہت انٹرسٹ ہے. میں نے کہا جی پھر بات آ جاتی کریز کی, کریز ہونا چاہیے. کہتے ہیں ہم بڑی کریزی ہیں. اچھا, میں نے کہا پھر کریزینس کے بھی لیولز ہیں. کہنے لگے سر آپ ایسا کریں, ہمیں یہ بتائیں کہ آپ نے کہاں سے اسٹارٹ لیا تھا, ہم وہاں سے اسٹارٹ لے لیتے ہیں. میں نے کہا جی وہ تو آپ سے کوئی نہیں ہونا. کہنے لگے سر نہیں آپ بتائیں ہم کریں گے. میں نے کہا نہیں آپ سے نہیں ہونا. وہ 2-3 دفعہ ہو گیا. پھر میں نے سوچا کہیں یہ نہ سمجھیں کہ شاید میں بتانا نہیں چاہ رہا, کہ کہیں یہ نہ کر لیں. دیکھیں ہمیں تو خوشی ہے, وہ چاہے وہ ٹیچرز ہوں, ظاہر ہے کہ جب آپ ٹیچر بن کے چلے گئے پھر وہ آپ کے لیے بچوں کی طرح ہی ہیں, چاہے آپ سے بڑے ہیں یا چھوٹے ہیں, کیونکہ وہ آپ سے لرن کرنا چاہ رہے ہیں. پھر آپ چیز کیوں چھپائیں گے. میں نے کہا اچھا چلے میں بتا دیتا ہوں, لیکن میں پھر بتا دوں کہ آپ سے کوئی نہیں ہونا. میں نے کہا میں نے بی بی سی اس وقت ریڈیو پہ آتی تھی, تو اس وقت بی بی سی کو اس طرح سنا ہے کہ جس طرح بندہ کریزی ہوتا ہے. رات کو 11, 12, 1, 2, 3 جب آنکھ کھلی ہے سردیوں کے, آج وہ فریکوینسی سیٹ کی ہوئی ہیں. یہ میڈیم ویو پہ اتنے پہ آتا ہے, شارٹ ویو میں زیادہ تر ہوتا ہے SW, شاید آپ نے کبھی ریڈیوز پہ لکھا ہوا دیکھا ہو. اب اس میں فریکوینسی سیٹ کر کے ان پہ سننا, یہ اس وقت ایک پیشن تھا. ابھی یہ ایک سٹیپ میں نے بتایا, میں نے یہاں سے سٹارٹ لیا, کیونکہ میں آپ کو بھی یہی میں نے بتایا کہ لینگویج سٹارٹس ود ایئر. تو آپ کان سے جہاں شروع ہوتی ہے تو لسننگ, اس کا مطلب آپ کی اچھی ہونی چاہیے. میں نے کہا جی بتائیں پھر آپ کر لیں گی. کہتی نہیں. اس کی کیا ریزن ہے, دیکھیں اب آپ مجھے بھی آج کہیں نا, اس وقت ہم ہوتے تھے اسٹوڈنٹ, سنگل تھے, کوئی یہ جو نا پروفیشنل کوئی رسپانسبلٹیز نہیں ہے. اسٹوڈنٹ کا کیا ہوتا ہے, اسٹوڈنٹ دیکھیں آج اسٹوڈنٹ تھک جائے اگلے دن وہ چھٹی کر لیتا ہے. ٹیچر کا تھک کے چھٹی کرنا بڑا مشکل کام ہے, کیسے کر لے. میں ابھی بھی یہ لیٹ ہوا, وہ سمندری گئے ہوئے تھے, ابھی وہ گھر بھی نہیں جا سکا, رستے میں وہ نماز پڑھی ہے جمعے کی, انہیں کہا مجھے یہاں اتار دینا, اب شام کو میں دیکھوں گا کہ میں کس طرح واپس جاتا ہوں. مطلب کیا ہے کہ ہماری تو رسپانسبلٹیز اس طرح کی. پھر ظاہر ہے کہ ایج فیکٹر ایسا ہے کہ اس میں اب وہ جو جوانی والی باتیں ہیں کہ جس میں آپ بہت محنت کر جاتے ہیں, نہیں پاسبل نہیں ہے. اس میں اب یہ ہے کہ اس وقت تو رات دیکھیں 2, 3, 1, 2, 12 بجے میں نے آپ کو بتایا جب بھی آنکھ کھلی سن لیتے تھے. آج مجھے کو کہے تو میں تو اب حالت یہ ہے کہ موبائل کو میں وائبریشن پہ بھی نہیں لگاتا, بالکل اس کی بیل جو آف کر کے سونا ہے تاکہ مجھے رات کو ڈسٹرب نہ کرے. اب نہیں ہوتا وہ. تو اب ظاہر ہے کہ وہ ٹیچر بھی اب سینئر ٹیچر, بچوں والی, اب بچوں کے اپنے مسئلے, ان کے اپنے مسئلے, اب کہاں پھر وہ مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ اس طرح رات کو اٹھ کے سنیں. میں نے کہا جی بس پھر اب وہ ٹائم گزر گیا ہے. ٹائم ہوتا ہے, اب آپ کے پاس ٹائم ہے, اس کو یوٹیلائز کریں, چیزوں کو لرن کریں. میں یہ نہیں کہتا کہ باقی ساری چیزیں سیکریفائس کر کے یو آر ٹو گو ٹورڈز جسٹ انگلش. نو, یو آر ٹو گیو پراپر ٹائم ٹو ایوری تھنگ. لیکن جو بھی کرنا ہے وہ کرنا ہے بس ایبسولوٹ ڈگری تک کوشش کریں. ہم نے ٹاپ پہ جانا ہے انشاءاللہ, جس فیلڈ میں وہ ٹاپ پہ ہوں. بس ہم یہ چاہتے ہیں, آپ ہمارے بچے ہیں, ہمیں خوشی ہوگی آپ ٹاپ پہ جائیں گے, ہم تو فخر سے بتائیں گے دیکھو ہمارے بچے کہاں کہاں پہنچے. لیکن جس فیلڈ میں بھی جائیں ٹاپ پہ, ٹاپ اس سے پہلے کی اس سے کم پہ کمپرومائز نہیں ہے. اس لیے کسی سبجیکٹ میں جب محنت کرنی, میں نے آپ کو فرسٹ ڈے بتایا تھا کہ آپ نے کس طرح چلنا ہے کہ ہر سبجیکٹ جو آ جائے سمجھنا کہ بس میرا فیوریٹ سبجیکٹ یہ, اب میں نے یہی کرنا ہے. اینی وے, یہ کچھ چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہیں. نیکسٹ لیکچر میں ہم چیپٹر 1 سے اسٹارٹ لیں گے انشاءاللہ. Up till then, thank you very much. See you again inshallah.